بزم تصورات سجی تھی ابھی ابھی، بزم تصورات سجی تھی ابھی ابھی، نظروں میں مصطفیٰ کی گلی تھی ابھی ابھی، نظروں میں مصطفیٰ کی گلی تھی ابھی ابھی، اور سینے میں رک گیا تھا میرا دم اسی لیے کہ طیبہ سے دل کی ڈور ہلی تھی ابھی ابھی، طیبہ سے دل کی ڈور ہلی تھی ابھی ابھی، اور ان کا کرم ہوا کہ مقدر بدل گئے، ان کا کرم ہوا کہ مقدر بدل گئے، ان کے کرم کی بات چلی تھی ابھی ابھی، کی بات چلی تھی ابھی ابھی، ان کے کرم کی بات چلی تھی ابھی ابھی، اور معلوم کر رہے تھے فرشتوں سے جبرائیل، معلوم کر رہے تھے فرشتوں سے جبرائیل کس کی زبان پہ نعت نبی تھی ابھی ابھی، کس کی زبان پہ نعت نبی تھی ابھی ابھی، کس کی زبان پہ نعت نبی تھی ابھی ابھی۔ حضرات محترم ابھی آپ نے دیکھا بہت خوبصورت آپ کی سماعتیں ابھی آپ کے سامنے بہت ہی بہترین آواز اور انداز میں بہت ہی بہترین کلام شاعر ہندوستان جناب علی شان رضا رستم اپنے بہترین آواز اور انداز میں آپ کو سنا رہے تھے، اور ہم سامعین کے قلوب کو منور و مجلہ فرما رہے تھے، اور ہمیں یہ پیغام دے رہے تھے محبوب کبریائی کا ہنسی مکتوب آیا ہے، محبوب کبریائی کا ہنسی مکتوب آیا ہے، بہت دن بعد فقر و یوسف اور یعقوب آیا ہے، بہت دن بعد فقر و یوسف اور یعقوب آیا ہے، گئے تھے عرش پر سرکار تو رب نے یہ فرمایا، گئے تھے عرش پر سرکار تو رب نے یہ فرمایا، فرشتوں نور برساؤ میرا محبوب آیا ہے، فرشتوں نور برساؤ میرا محبوب آیا ہے، فرشتوں نور برساؤ میرا محبوب آیا ہے۔ حضرات آخر میں 4 مصرے اور کہ واٹس ایپ یا فیس بک یا تو ٹویٹر کیا کرو، واٹس ایپ یا فیس بک یا تو ٹویٹر کیا کرو، لائک کرو کمنٹ یا شیئر کیا کرو، لائک کرو کمنٹ یا شیئر کیا کرو، اور جنت اگر جیو سے کمانی ہے دوستو، جنت اگر جیو سے کمانی ہے دوستو، موبائلوں سے ذکر پیغمبر کیا کرو، موبائلوں سے ذکر پیغمبر کیا کرو۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوث، فضل گیارہ حضرت، قاری محمد محمود رضا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ، بہت خوبصورت آپ کی سماعتیں، بہت خوبصورت آپ نے سماعت کیا۔ اب ان کے بعد حضرت علامہ مولانا مفتی شاہد رضا گونڈوی کی آمد ہے، اب انہی کو میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ ایک زوردار نعرے کے ساتھ آپ سبھی حضرات مل کر میرے ساتھ ایک زوردار نعرہ لگائیں، نعرہ تکبیر۔ ابھی تلک اسٹیج والے بول رہے ہیں، مجمع ابھی پوری طریقے سے تیار نہیں ہوا ہے۔ حضرات یہی وجہ ہے جو ہماری آوازوں کو آج دبا دیا گیا ہے، آج مسلمان کو ہر جگہ ستایا جاتا ہے، مسلمان کو ہر جگہ گرانے کی کوشش کی جاتی ہے، یہی وجہ ہے۔ سیاست تجھ سے میری دشمنی کوئی نہیں لیکن، سیاست تجھ سے میری دشمنی کوئی نہیں لیکن، مجھے تیرا نفرت بھرا چرن اچھا نہیں لگتا، بھلے وہ لاکھ گنگا میں نہایا ہو مگر مجھ کو کسی قاتل کے ہاتھوں میں وطن اچھا نہیں لگتا، کسی قاتل کے ہاتھوں میں وطن اچھا نہیں لگتا۔ اور حضرات آخر میں یہ 4 مصرے اور کہ شام و شہر ڈر لگتا ہے، شام و شہر ڈر لگتا ہے، جان آفت میں خطرے میں شہر لگتا ہے، جان آفت میں خطرے میں شہر لگتا ہے، اور شیر مقابل میں آئے تو کوئی بات نہیں، شیر مقابل میں آئے تو کوئی بات نہیں، گائے پیچھے سے گزر جائے تو ڈر لگتا ہے، گائے پیچھے سے گزر جائے تو ڈر لگتا ہے۔ تو حضرات زمانے والوں کو بتا دو کہ ہم کیا کر سکتے ہیں، اپنے اجداد کو بدنام نہ ہونے دیں گے، اپنے اجداد کو بدنام نہ ہونے دیں گے، یہ حویلی کبھی نیلام نہ ہونے دیں گے، اور دیکھنا ہے تو دیکھ کبھی حکومت دے کر، دیکھنا ہے تو دیکھ کبھی حکومت دے کر، ہم کسی شہر میں کوحرام نہ ہونے دیں گے، ہم کسی شہر میں کوحرام نہ ہونے دیں گے۔ سبھی حضرات دونوں ہاتھوں کو فضاؤں میں لہرائیں اور ایک زوردار نعرہ لگائیں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلیٰ حضرت، مسلک اعلیٰ حضرت، فیضان اعلیٰ حضرت، فیضان اعلیٰ حضرت، فیضان تاج و شریعہ، فیضان تاج و شریعہ، حضرت علامہ مولانا مفتی شاہد رضا، حضرت علامہ مولانا مفتی شاہد رضا، نعرہ تکبیر۔